أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم तबसरतुल मुतअल्लिमीन में जो किताब है वो उसका नाम है किताबुल हज। इसमें हमने उम्र तमत्तो के मसाइल को जान लिया, फिर हज तमत्तो के मसाइल को जाना और उसमें जो वाजिब बातें थी वो क्या था। पहला वाजिब क्या है मौलाना? अरफात का वकूफ, और उसके बाद मुज़दलिफा का वकूफ, और उसके बाद मिना के आमाल। मिना के आमाल में क्या था? पहला है रमिये जमरे अक़बा, यानी बड़े शैतान को पत्थर मारना। दूसरा क्या था? कुर्बानी करना। तीसरा हल्क, और उसके अहकाम से आशना हुए। अब बचता है 11 और 12 के आमाल, जिसमें हमारी गुफ्तगू चल रही थी रमीए जमरात सलास, तीनों शैतानों को पत्थर मारना। वाज़ेह? इसमें देखिए, आइए एक चीज मैं दिखा दूं, हाजी हजरात किस तरह से जिंदगी गुजारते हैं। जब जाते हैं यहाँ से तो कहाँ रहते हैं। आइए इधर, इस पे डालें। ये देखिए, ये जो सरकारी कोटे से हम लोग जाते हैं तो ये अजीजिया का मैप है, ये इस साल का मैप है। इसको जरा समझ, ये है अस्सलाम वालेकुम। ये वहां का मैप है अजीजिया का। ये न्यू अजीजिया है, जिसको अजीजिया नसीम कहा जा रहा है। ठीक है, ये ओल्ड अजीजिया है। तमाम गवर्नमेंट के हाजी यहीं रहते हैं। और यहां अगर मैं आपको जूम करके दिखा सकूं, इसको गौर से देखिए। तो सर्च का ऑप्शन है, जूम में इसको प्लस से होता है, नहीं है कैसे होता है? यहाँ से, यहाँ से। हाँ, अरे ये देखिए, ये हरम है, खाने काबा। ये बिल्डिंग नंबर है, जैसे 426, 423। मुंबई वाले जो हैं वो 437 में है। बिल्डिंग देख लीजिए कहाँ है उनकी, ये रही 437। हरम से बहुत ज्यादा दूर नहीं है, दिख रहा है नहीं है? हरम यहाँ है, यहाँ है, और ये है। और इनका बस स्टॉप ये जो दिख रहा है आपको, ये यहाँ पे कोई ना कोई हमारा वो होगी, बिल्डिंग होगी जिसपे गवर्नमेंट का ऑफिस होगा। ठीक है, ये 12 नंबर दिख रहा है, पेज नंबर 12, बिल्डिंग नंबर 459। इसमें हो सकता है डॉक्टर हो, कोई ऑफिस हो। ये 425। ये बस पॉइंट क्या है? 12A, यानी इस बिल्डिंग वाले कहां से बस पकड़ लेंगे? 12A से पकड़ लेंगे। ठीक है, एक बस स्पॉट यहाँ पे दे रखा है। हम जैसे गए थे तो हमारी बिल्डिंग थी मालूम कहाँ? 163 नंबर की बिल्डिंग में थे हम। कहाँ थे? ये है होटल्स, यहीं पे हमारी बिल्डिंग थी 163। ये रही, दिख रहा है? ये 163 नंबर की बिल्डिंग हमारी थी। अभी जो कानोदर के अफराद हैं वो 210 में है। 210 आता है वो यहाँ, ये रहा, दिख रहा है? ये 210 बिल्डिंग दिख रही है। ये सारी बिल्डिंग है जो इंडियंस को अलॉट की गई है मसीसिया में। इसमें कुछ पाकिस्तानी हजरात भी होते हैं। दिख रहा है? अब यहाँ जाएंगे तो इसका कोडवर्ड दिया रहता है नीचे कहीं।
साइड में नहीं दिया तो यहाँ दिया है। S7 कोड है, ये बिल्डिंग नंबर है, ये ग्रिड नंबर है। और ये मैप इसलिए बनाया जाता है कि किसी को ढूंढने में अपने बिल्डिंग को क्या हो, आसानी हो। दिख रहा है ना ये हज 2025 अजीजिया। ये देखें 10C, जैसे 163 के पास हमारा 3B चलता था। क्या चलता था? 3B। तो अगर हम यहाँ पे आके देखेंगे 163 करीब का बस स्टॉप ये नजर आ रहा है। इसको अगर जाके देखें तो क्या है, अभी क्या कर रखा है, यहाँ पे दिख रहा है कुछ, ये 5B तो यहाँ पे है, दिख रहा है। ये क्या है, इसको और जूम करेंगे तो समझ में आ सकता है। यहाँ जाएंगे, ये क्या दिख रहा है, 2B दिख रहा है। ये क्या लिखा है, ये बस पॉइंट 3B। ये बसें आपको ले जाती है पुरी तक। कहाँ तक? ये 5B दिख रहा है। ये तो समझ में आ रहा है 5B। ये देखिए बस पॉइंट 3A, ये पूरा एक बोर्ड लगा रहेगा कि बस पॉइंट ये है, यहाँ से आप बैठिए, बस आपको लेके जाएगी, ले जाके कुड़ी छोड़ेगी, कुड़ी से हरम की बस पकड़िए, हरम उतर जाइए। और ये सारी बसें फ्री होती हैं, उसका पैसा आपसे पहले ले लिया जाता है। जैसे बस पॉइंट 9B, बहुत सारी बसें चलती हैं और सारी AC बसें होती हैं। सही है, जो आपको कहाँ ले जाती हैं, सब हरम पहुंचाती हैं, हरम के आसपास। दिख रहा है ना, पूरे उससे चलती हैं। ये अजीजिया है, ये न्यू अजीजिया है, ये वाला ये मैंने बाद में दिखाया था आपको। और इस अच्छी खासी दूरी होती है। अब यहाँ पे देखिए मौलाना, अब आ जाता है वक्तुर रमी। रमी किस वक्त की जाए, रमी किस वक्त की जाए? कह रहे मा बैना तुलुई शम्सी इला गुरूबिहा, तुलुए शम्स से लेकर गुरूबे शम्स तक आप रमी कर सकते हैं। उम्मुन हजरात नमाज सुबह पढ़ते हैं, नाश्ता करते हैं, नाश्ता करके चूंकि उन्हें दूरी तय करनी होती है 3 से 5 किलोमीटर, 6 किलोमीटर अपने खेमे से रमी करने के लिए, वो गाड़ी नहीं मिलेगी, आपको पैदल ही जाना है। समझ रहे हैं? आप पैदल गए, पता चला जाने में भी वक्त लग रहा है ना, 1 घंटा 1.5 घंटा 2 घंटा जाने में, तो 2 घंटा आने में, वैसे जितनी दूरी पे आपका खेमा है। वला यजूज़ु रमियु लैलन, और जायज नहीं है रमी करना रात में। सही है ना, रात में हमारे यहाँ रमी करना जायज नहीं है। इल्ला लिल माज़ूरी कल खाइफ, सिवाय ये कि माज़ूर हो, जैसे कि खाइफ हो कोई दुश्मन से, दिन में गया तो उसको कोई नुकसान पहुंचाएगा, तो वो रात में जाके रमी कर सकता है। वर्रुआत जमअ राई, रुआत कहते हैं राई की जमा है। राई किसको कहा जाता है? राई कहते हैं जो चरवाहा होता है। पता चला दिन में बकरियां चरा रहा है, दिन में उसको वक्त नहीं है, न जाए तो भूखे मर जाए, क्या करेगा फिर? रात में वो रमी कर सकता है। वल अबीद, इसी तरह गुलाम। सही है, जमअल अब्द, अब्द की जमा है, ये लोग भी रात में रमी कर सकते हैं। इसके बाद कह रहे हैं फ़इन अक़ामल यौम सालिस, अगर आप तीसरे दिन भी क़याम करें मिना में, यानी 13 तारीख को, रमाहा ऐदन, तो आपको 13 को भी रमी करनी होगी, वरना 12 ज़िलहिज को, समझ रहे हैं मौलाना, 12 ज़िलहिज को बाद ज़ुहर क़ब्ल अल मग़रिब आपको मैदान मिना छोड़ देना है। अगर मग़रिब तक नहीं निकलता है कोई, तो क्या करते हैं?
ہیں؟ تو وہ رات بھی گزارنا واجب، 13 کی رات بھی گزارنا واجب، 13 کے دن میں رمی کرنا واجب۔ اچھا رمی کے لیے کنکریاں کتنی اٹھائی جاتی ہیں جانتے ہیں؟ 7 نہیں، کم سے کم 70، کم سے کم 70۔ کیونکہ دیکھیے ہمارے یہاں کنکریوں کا لگنا شرط ہے، آپ کو پتا چلنی چاہیے میری کنکری لگی، ایسا نہیں مار کے بس ساتھ چھوڑ دیا نا، لگ کے آپ کو پتا چلے یہ والی میری ہے، ایسی 7 تو کم سے کم 70 کو کہا جاتا ہے کہ آپ جمع کریں میدان مزدلفہ سے۔ 70 ہی نہ لگے ایسا کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ 70 ہی نہ لگے، اب دونوں تھوڑی ٹیڑھی ہے تمہاری، 70 نہیں لگے گی ہے نا، جتنا تو دکھتا ہی آدمی اپنی کنکری خود پتا چل جاتی ہے، مارنا ساتھی ہے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ کچھ کنکریاں پتا ہی نہیں چلتی ہیں، کچھ نہیں پتا چلی تو آپ کو ایکسٹرا مارنی ہے، صحیح ہے، 100 لے لیجیے، باقی جو بچے گی وہ گھر نہیں لا سکتے، اس کو میدان مینا میں دفن کرنا واجب ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں، رماہا اذن فإن اقام اليوم الثالث، اگر تیسرے دن آپ نے قیام کیا، رماہا اذن اس دن بھی کیا کرے؟ رمی کرے، وَإِلَّا دَفَنَ حَصَاهُ بِمِنَا، ورنہ کیا کریں گے؟ کنکریوں کو مینا میں دفن کر دیں گے، وَإِلَّا دَفَنَ حَصَاهُ بِمِنَا، ورنہ تو اپنی کنکریوں کو مینا میں دفن کر دے گا۔ وَلَوْ بَاتَ اللَّيْلَتَيْنِ، اگر 2 راتیں گزارے، بغیر مینا، مینا کے علاوہ، یہ مسئلہ دیکھیے فون پہ آ رہا تھا میرے پاس، وَلَوْ بَاتَ اللَّيْلَتَيْنِ بِغَيْرِ مِنَا، اگر کوئی مینا میں 2 راتیں مینا کے بغیر گزارے۔ کل مولانا میرے پاس بہت فون آئے وہاں سے، بہت فون آئے، مسئلہ کس بات کو لے کے تھا؟ جیسے ہمارے یہاں مکے سے مسئلے میں یہ ہے کہ حج کا احرام کہاں سے باندھا جائے گا؟ مکے سے، مکے میں کہیں سے باندھ سکتے ہیں، تو یہ مسئلہ تھا کہ آیا 210، جیسے ایک مولانا کل شام فون آیا تھا، کل شام سے آج رات 2 بجے تک کام ہوا ہے ہمارا، صبح تک ہوا ہے بلکہ فون پہ، چونکہ کل ہی حاجی حضرات کہاں گئے ہیں؟ مینا کے میدان پہنچ گئے، آیا نیت کہاں سے کریں؟ کوئی کہہ رہا تھا کیا مینا سے نیت کر لیں؟ مینا مکے سے باہر ہے، مینا سے نیت نہیں کی جا سکتی، آپ کو کرنی کہاں سے ہے؟ مکے سے۔ تو آیا جو عزیزیہ ہے، ایک مولانا کہنا تھا یہ 210 بلڈنگ جو ہے نیو عزیزیہ میں ہے، کل بیٹھ کے پوری ویڈیو دیکھی، پورا میپ منگایا، چیک کیا کہ آیا نہیں ہے، نیا عزیزیہ کیا ہے، پرانا عزیزیہ کیا ہے، صحیح ہے مکے میں ہے کہ مکے سے باہر ہے، حدود مکہ کیا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ یہ سب کل دعائے توسل ہم نے نہیں پڑھی، یہی کرتا رہا وہاں بیٹھا، چونکہ ہمیں کیا کرنا تھا؟ آگے جواب دینا ہے، چونکہ احرام غلط تو پورا پورا حج غلط۔ وَلَوْ بَاتَ اللَّيْلَتَيْنِ، 2 راتیں 11-12 کی آپ گزارے، بغیر مینا، مینا کے علاوہ، ابھی بھی مشکل ہے کچھ لوگوں کے ساتھ مولانا، کچھ لوگوں کے خیمے جو پرائیویٹ ٹور والے ہیں ان کے خیمے کہاں ہیں؟ میدان مزدلفہ میں، رات کہاں گزارنی ہمیں؟ میدان مینا میں، ان کے لیے 2 ہی آپشن ہے، یا تو مسجد خیف جائیں جو مینا کے میدان میں ہے، یا سڑک پہ بیٹھ کے رات گزاریں، آدھی رات کم سے کم، بغیر مینا، مینا کے علاوہ گزاریں۔ وجب علیہ ان کل لیلۃ شاۃ، اس پر واجب ہے ہر رات کے بدلے ایک بکری، سمجھ رہے مولانا؟ کفارہ یہ ہے، جی صرف جا کے آپ ہوٹل سو جائیں، کیا دینا ہے آپ کو؟ ایک بکری ایک دن کی، الا ان یبیت بمکہ، سوائے یہ کہ مکے میں رات گزارے، مشتغلا بالعبادہ،
مصروف رہے کس میں؟ عبادت میں. ہمیں آئے بولا نا، اگر ایسا ہے تو آپ کر سکتے ہیں، اور یہی لوگ کچھ لوگ تلاش رہے تھے. لیکن شرط ہے نا عبادت میں، بات چیت میں نہیں، موبائل چلانے میں نہیں، گفتگو میں نہیں، کونا لگا کے سونے میں نہیں. کس میں گزارنی ہے پوری رات؟ عبادت میں. عبادت. وَيَجُوزُ أَن يَخْرُجَ بَعْدَ نِصْفِ اللَّيْلِ، اور جائز ہے اس کے لیے نکلنا آدھی رات کے بعد. اچھا کیا مشکل ہے یار، 7 بجے اگر سورج ڈوب رہا ہے، 12 بجے تک آپ روڈ پہ نہیں بیٹھ سکتے، کسی دوست کے خیمے میں نہیں جا سکتے، نہیں جا سکتے تو منع کرے گا. سونے کے لیے کوئی 10 بجے تھوڑی سو جا رہا ہے وہاں. 6 بجے سوتا ہے، 1 تو بج ہی آتے ہیں. پہلی شروع کی رات نکال لیں، کیا مشکل ہے، ٹہلتے ہوئے نکل سکتی ہے 11-12 بجے تک. جائے کہیں پہ دیکھے، علاقے کو دیکھے، تلاش کرے، کہیں کچھ بن رہا ہے، بک رہا ہے، کھائے پیے، صحیح نکل جائیں گے، 12 بج جائیں گے. اب اس کے بعد بھی اگر کوئی فرار کر رہا ہے تو کیا ہوگا؟ ایک بکری دے دے، سیدھی بات ختم. کہانی الا ان یبیت بمکہ مشتغلا بالعبادہ، سوائے یہ کہ آپ مکے جائیں اور عبادت میں رات گزاریں. وَيَجُوزُ أَن يَخْرُجَ بَعْدَ نِصْفِ اللَّيْلِ، اور اس کے لیے آدھی رات کے بعد نکلنا جائز ہے. جائز. اب آئیے مولانا، وَيَجُوزُ النَّفْرُ الْأَوَّلِ لِمَنِ اتَّقَى، کیا معنی ہوتا ہے کہ جائز ہے اس کے لیے جو منا میں 2 راتیں گزار چکا ہے. ان یخرج بعد نصف اللیل. صحیح ہے؟ یہ تو نہیں ہے یار جی، نہیں یہ ہے. وَيَجُوزُ النَّفْرُ الْأَوَّلِ، اور جائز ہے نکلنا. نفر الاول سے مراد ہے مولانا خروج الاول، یعنی مینا سے 12 تاریخ میں نکلنا. لیمان اتقا، جس نے اپنے آپ کو بچایا ہو شکار اور عورت سے. اذا لم تغرب الشمس فی الثانی عشر، جب سورج غروب نہ ہوا ہو 12 تاریخ میں بے مینا، مینا کے اندر، تو زائد ہے اس کے لیے نکل جانا مولانا. یاد رکھیے مولانا، یعنی جس نے اپنے آپ کو عورت اور شکار سے بچا کے رکھا حالت احرام میں، اس کے لیے 12 تاریخ کو مغرب سے پہلے نکلنا کیا ہے؟ جائز ہے. ولا يجوز لغیرہ، لیکن اس کے علاوہ جائز نہیں ہے. یعنی جس نے کیا کیا ہے، اپنے آپ کو عورتوں سے بچا کے نہیں رکھا، شکار کیا اس نے، ایسی صورت میں اس کو 13 تاریخ میں رہنا کیا ہو جائے گا؟ واجب. واجب. مولانا کس کے لیے؟ جیسے کسی نے شکار کیا یا عورتوں سے ملا احرام کے اندر، تو اگر سورج غروب ہو جائے 12 تاریخ کو اور وہ مینا میں ہو، صحیح ہے، اور اس کے باوجود نکل جائے تو اس کو کیا دینی ہوگی؟ بکری. فَإِن نَفَرَ، اس کے لیے نکلنا جائز نہیں تھا نا، اور پھر بھی نکل جائے، کان علیہ شاتن، تو اس پر کیا ہو جائے گی مولانا؟ بکری ہوگی. والنافر فی الاول یخرج بعد الزوال، جو نکل رہا ہے وہاں سے وہ کب نکلے گا؟ یہ سوال بھی آیا تھا، زوال کے بعد. جیسے مولانا مجھ سے سوال کیا گیا تھا ابھی کہ حجیوں میں کیا کسی نے، کہ 12 تاریخ کو رمی کر کے آیا، شیطان کو رمی کرنے کے بعد سیدھے چلا جائے مکہ اعمال حج کے لیے. اور اعمال حج یعنی طواف الزیارہ، نماز، سعی، طواف النساء اور اس کی نماز، تو بھیڑ کم ہوگی، ابھی لوگ پہنچے نہیں ہیں، مینا میں ہیں، پہلے ہی فارغ ہو جائیں، اور وہیں سے سیدھے ہوٹل جا سکتا ہے. تو میں نے کیا جواب دیا؟ نہیں،
اس کو کہاں واپس آنا ہے؟ پھر مینا کے میدان میں واپس آنا ہے، بعد زوال ہی نکلنا ہے، زوال کے بعد، ایسا نہیں کہ صبح گیا تھا تو بار بار نکل لے نا، اس کو مینا کے میدان میں کیا کرنا ہے؟ اسی کا والنافر فی الاول یخرج بعد الزوال، اور جو نکل رہا ہے مینا میں، مینا سے 12 تاریخ کو کب نکلے گا؟ بعد الزوال. وفی الثانی یجوز قبلہ، لیکن جو دوسرا والا ہے مولانا یعنی جو 13 تاریخ کو ہے، 13 تاریخ والا قبلہ یعنی قبل الزوال بھی نکل سکتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ یعنی جو 13 تاریخ کو رمی کر رہا ہے اس کے لیے زوال تک رکنا ضروری نہیں ہے. اب انشاءاللہ کچھ اعمال ہوں گے یہاں پہ، کچھ احکام بتائے جائیں گے جسے کل لیا جائے گا. الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى